الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. اما بعد، بچوں کی ذہنی تربیت اور کردار سازی میں سب سے زیادہ ہاتھ ماں باپ کا ہوتا ہے. چند باتیں ہیں جن پر عمل کرنے سے بچوں کی بہتر تربیت کی جا سکتی ہے. بچوں کو مناسب حد میں آزادی دے، انہیں گھر قید خانہ نہ لگے. بچوں کی سرگرمیوں پر نظر رکھیں، بچوں پر ہر وقت حکم نہ چلائیں. بچوں کو احساس کمتری اور احساس برتری سے بچائیں. بچوں کی بھی عزت نفس ہوتی ہے، اسے کسی طور پر مجروح نہ ہونے دے. بچوں کو مادی چیزوں کی محبت سے بچاتے رہے. بچوں کو زندگی میں کچھ کر دکھانے کے لیے اچھے اور بڑے خواب دکھاتے رہے. بچوں کو قرآن فہمی اور نماز کا پابند بنائیں. بچوں سے بڑوں جیسی امید نہ رکھیں، بچوں کو بچہ ہی رہنے دے. بچوں کو ہنسی مذاق، کھیل کود اور شرارتوں کا بھی موقع دے. بچوں کو اپنے چھوٹے موٹے کام خود کرنے دیں. بچوں کو آخرت کی فکر بھی وقتاً فوقتاً دلاتے رہیں. بچوں کے سامنے کسی کی برائی نہ کریں. بچوں کی تعلیم و تربیت دونوں کی فکر کریں. بچوں کے اساتذہ سے رابطے میں رہیں. بچوں کی بیجا طرفداری نہ کریں. بچوں کو محنت و مشقت کا عادی بنائیں. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. خدا حافظ.